السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ خواب میں چاندی دیکھنا کیسا ہوتا ہے؟ چاندی دیکھنا یا اسی طریقے پر چاندی کا کہیں سے حاصل ہونا، ملنا، چاندی کا زیور دیکھنا، کھوٹی چاندی دیکھنا، اس طریقے کے چند خوابوں کی تعبیر ہم آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں، اور اس ویڈیو کو اگر آپ پورا دیکھیں گے تو اس میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی بھی خواب کی تعبیر جاننا چاہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ تو پہلا خواب ہے چاندی دیکھنا۔ اگر کسی نے خواب میں چاندی دیکھی ہے، اگر دیکھی ہے مرد نے، تو مرد کے حق میں یہ خواب اچھا نہیں ہے، بلکہ مالی نقصان کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ اور اگر چاندی عورت نے خواب میں دیکھی ہے تو پھر یہ خواب اچھا ہے، اور تنگیوں کے چھٹنے، زندگی میں آسانیاں پیدا ہونے، حلال طریقے پر مال کے حصول کی علامت اور نشانی ہوا کرتی ہے اگر عورت یہ چاندی کا خواب دیکھے تو۔ دوسرا خواب ہے چاندی کا ٹکڑا پانا۔ کسی کو کہیں سے چاندی کا کچھ حصہ، چاندی کا کوئی ٹکڑا یا چاندی کی کوئی چیز پڑی ہوئی ملی ہے، تو اگر یہ خواب مرد نے دیکھا ہے تو یہ خواب اچھا ہے اور خوبصورت بیوی ملنے کی علامت اور نشانی ہے۔ اور اگر شادی ہو چکی ہے تو زندگی خوش نما اور بہترین، پرسکون اور اطمینان والی لائف گزرنے کی علامت اور دلیل ہوا کرتا ہے۔ تو چاندی کا ٹکڑا اگر مرد پائے تو خوبصورت بہترین بیوی ملے گی، اور اگر یہی خواب کوئی عورت دیکھے تو پھر اس کو اچھا خاوند ملے گا جس کے ساتھ اس کی زندگی اچھی گزرے گی، اور اگر شادی شدہ ہیں تو پھر مالی فائدہ ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ تیسرا خواب ہے چاندی کا زیور پہننا۔ اگر مرد نے دیکھا ہے کہ اس نے چاندی کا زیور پہن رکھا ہے تو رنج و غم پہنچنے کی علامت اور نشانی ہے، اور اگر چاندی کا زیور پہنے ہوئے کسی عورت نے دیکھا ہے تو پھر رنج و غم اور پریشانیاں دور ہونے اور چھٹنے کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ انشاءاللہ خواب دیکھنے والی خاتون کو زندگی میں خوب راحت اور سکون میسر آئے گا۔ چوتھا خواب ہے کھوٹی چاندی دیکھنا۔ کھوٹی چاندی کا مطلب جس کی کوئی ویلیو نہ ہو، انویلڈ، جس کی کوئی ویلیو نہ ہو، ایسی چاندی خواب میں اگر کسی نے دیکھی ہے تو یہ مال کے کم ہونے کی، مالی اعتبار سے لوس اور نقصان ہونے کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے، اور خواب دیکھنے والے کو خوب ملال ہونے کی بھی دلیل ہوتا ہے۔ کھوٹی چاندی دیکھنے کا خواب اچھا نہیں ہے۔ پانچواں خواب ہے چاندی کی کان سے چاندی نکالنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ چاندی کی کوئی کان ہے، لمبی کان ہے، اور وہاں سے وہ چاندی نکال رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی عورت سے دھوکہ دھڑی کرے گا، کسی عورت کے ساتھ دغا بازی کرے گا، کسی کو دھوکہ دے گا، یعنی یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ کسی کو دھوکہ دینا کون اچھا سمجھتا ہے؟ یہ سماجی اور معاشرتی اور دینی اور مذہبی سب اعتبار سے برا ہے۔ تو چاندی کی کان سے چاند نکالنے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ اگر آپ نے اس طریقے کا کوئی خواب دیکھا ہے تو خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کریں، اللہ سے عافیت کی دعا کریں۔ اگر آپ ہم سے اپنے ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھیں، اور خواب لکھتے ہوئے بتائیں خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، سونے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، خواب کس وقت دیکھا ہے، رات میں یا دن میں، اور آپ کا نام کیا ہے۔ اس طرح پورا خواب میں آپ یہ ساری معلومات اپنے بارے میں ہم سے شیئر کریں، پھر جمعے کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ جمعے کی ویڈیو میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔